السلام علیکم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، استاد باپ کے درجے پر ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں، اگر میں کسی سے ایک لفظ بھی سیکھا ہوں تو میں ان کا غلام ہوں. اور بزرگان دین نے یہ لکھا کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے جو کچھ سیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کے معنی حضرت علی کرم اللہ وجہ کے ساتھ پوری رات گزار کر حضرت علی کرم اللہ وجہ سے سیکھا ہوں. ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ کبھی اپنے استاد محترم کے مکان کی طرف پاؤں پھیلا کر نہیں بیٹھے. حضرت خواجہ محید الدین چشتی غریب نواز رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، آدمی کو جو کچھ ملتا ہے ادب کی وجہ سے ملتا ہے، محبت کی وجہ سے ملتا ہے، سخاوت کی وجہ سے ملتا ہے، خدمت کی وجہ سے ملتا ہے. حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی غوث اعظم دستگیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چاہنے والوں کے دل سے کبھی الگ نہیں ہوتے، بلکہ اپنے چاہنے والوں کے دل کو ہمیشہ خوشبودار بناتے رہتے ہیں. السلام علیکم.